नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, आज का हमारा जो लेसन है, हमारी जो क्लास है, स्टार्ट हो रहा है आयत नंबर 271 से 271। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नु बिहर्बिम मिनल्लाहि व रसूलिही व इन तुबतुम फ़लकुम रुऊसु अम्वालिकुम ला तज़लिमून वला तुज़लमून। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन हम देखेंगे। फ़पस इन अगर लम नहीं, तफ़अलू तुम छोड़ोगे, फ़पस फ़अज़नु ख़बरदार हो जाओ, बस ख़बरदार हो जाओ, बिहर्बिन जंग के लिए, मिन से अल्लाह अल्लाह व रसूलिही और उसका रसूल, व और इन अगर तुमने तौबा कर ली, फ़पस लाकुम तुम्हारे लिए, रुऊसुन अमवालिकुम तुम्हारे असल ज़र, ला नहीं तज़लिमूना तुम जुल्म करो, व और ला नहीं तुज़लमून तुम पर जुल्म किया जाएगा। इसकी ट्रांसलेशन है और अगर तुमने सूद ना छोड़ा तो अल्लाह ताला और उसके रसूल के साथ लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। हाँ, अगर तो तौबा कर लो तो तुम्हारा असल माल तुम्हारा ही है, ना जुल्म करो ना तुम पर जुल्म किया जाएगा। कल जब मैंने आप लोगों को लेसन पढ़ाया तो वहाँ पर पिछली ही आयत में इसकी भी तफसीर मौजूद थी, ठीक है, कि अगर तुम सूद छोड़ दो, अगर तुमने सूद छोड़ा तो उस पर क्या होगा, अल्लाह ताला राज़ी हो जाएगा, माफ़ी के उम्मीदवार बन जाओगे। लेकिन अगर तुमने सूद न छोड़ा तो अल्लाह ताला और उसके रसूल के साथ लड़ने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि फिर तो तुम अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करोगे, सूद नहीं छोड़ोगे। हाँ, अगर तो ये कर लो, यानी अगर सूद छोड़ दो तो तुम्हारा असल माल तुम्हारा ही रहेगा, यानी उसका जो सूद है वो तुम्हारा नहीं है, लेकिन उसका जो असल माल है वो तुम्हारा ही रहेगा। ना तुम जुल्म करो, ना तुम पर जुल्म होगा, ना तुम पर जुल्म किया जाएगा, ना तुम अपनी जान पर जुल्म करो, और कल को रोज़े महशर तुम पर भी जुल्म नहीं होगा। लेकिन अगर तुम बाज ना आए, जुल्म करोगे, आज जुल्म करोगे, तो फिर कल को तुम्हारी जान पर भी जुल्म होगा और भुगतने के लिए तैयार हो जाना। इसको मैंने काफ़ी डिटेल के साथ कल आयत नंबर 278 में समझाया था, कराया था कि किस तरीके से जो है वो अल्लाह ताला हमें समझा रहे हैं कि ए ईमान वालो, ए मेरे बंदो, ठीक है, ए लोगो, ए मेरे मोमिन बंदो, सूद से बाज आ जाओ। जो वो लोग जो पहले सूदी कारोबार करते थे, जिन्होंने सूद के में हिस्सेदारी की है, उनका असल माल उनका ही है, लेकिन जो उस पर सूद है उसको छोड़ दे, उसको भूल जाएं, अपने असल माल से गर्ज रखें। और अल्लाह ताला ने फिर तरीके भी बताए कुरान में कि किस तरीके से सूदी निज़ाम से छुटकारा पाया जा सकता है। तो यहाँ पर ये सारी डिटेल आपके सामने रखी मैंने, जो कि कल भी आप लोगों को पढ़ाई जा चुकी है। तो ये है जी हमारी आज की आयत नंबर 279। आगे हम चलेंगे आयत नंबर 280 की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वा इन काना ज़ू उसरतिन फ़नज़िरतुन इला मैसरह व अन तसद्दक़ू खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। इसकी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देखते हैं। वा और इन अगर काना हो, ज़ू उसरतिन तंगदस्त, फ़पस नाज़िरतुन तो मोहलत दो, इला तक मैसरातिन कुशादगी, वा और अन अगर तसद्दक़ू तुम बख्श दो, खैरुन बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, इन अगर तुम हो तअलमून जानते। इसकी ट्रांसलेशन है और अगर कोई मकरूज़ तंगदस्त हो तो उसे आसानी तक मोहलत देनी चाहिए और कर्ज़ मुआफ़ कर देना तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है अगर तुम जान जाओ। इसका जो कनेक्शन है देखिएगा कि इस्लाम की तालीम ये है कि ज़रूरतमंद पर सदका किया जाए या कर्ज़े हसना के साथ उससे ताउन किया जाए। इसलिए सूद की हुर्मत व मज़म्मत करने के बाद तजारत के मसाइल बयान हो रहे हैं। कर्ज़े हसना के बारे में हुक्म है कि अगर मकरूज़ कोशिश के बावजूद कर्ज़ की अदायगी का एहतमाम न कर सके तो उसे मोहलत देना होगी। अगर कर्ज़ मुआफ़ ही कर दिया जाए तो ये साहब माल के लिए बहुत ही बेहतर होगा। यहाँ फ़िक्र आखिरत के हवाले से समझाया जा रहा है
کہ اے مالدارو. اب کتنے اچھے انداز میں اللہ تعالیٰ پکار رہا ہے. پہلے اے میرے بندو، اے لوگو، اے ایمان والو، اے میرے مومن بندو. اب یہاں پر ہے اے مالدارو. اللہ تعالیٰ سے ڈرو، یہ سب کچھ یہیں کا یہیں رہ جائے گا، اور بالآخر تم نے اللہ تعالیٰ کی عدالت میں پیش ہونا ہے. اگر تم قرض معاف کر دو یا تنگ دست کو مہلت دو تو دونوں صورتوں میں تمہیں پورا اجر دیا جائے گا. یہاں کلو نفس کا لفظ استعمال فرما کر قرض دہندہ کو بھی ہدایت کی گئی ہے کہ اگر جان بوجھ کر قرض کی ادائیگی میں تاخیر کی جائے تو یہ اللہ کے ہاں ظلم تصور ہوگا. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کسی آدمی پر قرض تھا. جب اس کے پاس قرض لینے جاتے تو وہ آگے پیچھے ہو جاتا. ایک دن وہ اس کے گھر گئے تو ایک بچہ نکلا. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بچے سے اس آدمی کے بارے میں دریافت کیا. اس نے کہا وہ گھر میں کھانا کھا رہا ہے. انہوں نے آواز دی کہ اے فلاں باہر آؤ، مجھے پتہ چلا ہے کہ تم یہی ہو. وہ آدمی آیا تو انہوں نے پوچھا کہ تو مجھ سے کیوں غائب ہو جاتا ہے؟ اس نے کہا میں تنگ دست ہوں اور میرے پاس کچھ بھی نہیں. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اللہ کی قسم کیا تو واقعی تنگ دست ہے؟ اس نے کہا ہاں. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روتے ہوئے کہا میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جس شخص نے اپنے قرض دار پر نرمی کی یا اس کا قرض معاف کر دیا تو وہ روز قیامت عرش کے سائے تلے ہوگا. یہ روایت مسند احمد کی ہے. اسی طرح سے صحیح بخاری کی روایت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا ایک تاجر لوگوں سے لین دین کرتا تھا. جب وہ کسی تنگ دست کو دیکھتا تو اپنے خادموں سے کہتا کہ اسے معاف کر دو، شاید اللہ ہمیں معاف فرما دے. تو اللہ تعالیٰ نے اسے معاف فرما دیا. صحیح بخاری کی ہی روایت ہے کتاب الصلاۃ میں سے. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ابن ابی حرد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ ادار لینا تھا. آج تھوڑا سا گلاسز بھی مسئلہ کر رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ کوئی چکنائی وغیرہ لگی ہوئی ہے اسے، تو جو صحیح مجھے نظر نہیں آ رہا. میں نے مسجد میں اس کا مطالبہ کیا. ہماری آوازیں سن کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے حجرہ کا پردہ ہٹا کر گھر سے نکلتے ہوئے آواز دی اے کعب. میں نے عرض کیا لبیک یا رسول اللہ. فرمایا اسے آدھا قرض معاف کر دو. میں نے آدھا معاف کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابن ابی حردد کو حکم دیا جاؤ باقی قرض واپس کرو. صحیح بخاری کی ایک اور روایت ہے کتاب الحوالات میں سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صاحب استعاد کا قرض واپس کرنے سے ٹال مٹول کرنا ظلم ہے. جب مہلت کا مطالبہ کیا جائے تو قرض دار کو اسے مہلت دینی چاہیے. اب اس آیت کے مسائل دیکھتے ہیں. نمبر 1 مقروض کو مہلت دینا یا اسے معاف کر دینا بہتر ہے. نمبر 2 ہر کسی نے اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہونا ہے. نمبر 3 اللہ تعالیٰ کے حضور پیشی سے ڈرتے رہنا چاہیے. اور نمبر 4 ہر کسی کو اس کے عمل کے مطابق جزا ملے گی، کسی پر ظلم نہیں ہوگا. آگے ہم چلیں گے آیت نمبر 281 کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ ثم توفی کل نفس ما کسبت وہم لا یظلمون. اور اتقوا ڈرو تم یومن وہ دن ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے فیہ اس میں الی اللہ طرف اللہ کی. ثم پھر توفی پورا دیا جائے گا کل نفس ہر شخص کو ما جو کسبت اس نے کمایا اور ہم وہ لا نہیں یظلمون ظلم کیے جائیں گے. اس کی ٹرانسلیشن ہے اور اس دن سے ڈرو جس دن اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے اور ہر کسی کو اس کے اعمال کا پورا بدلہ دیا جائے گا اور کسی پر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. مختصر سی آیت ہے جس کی ٹرانسلیشن آپ کے سامنے، اور وہی ٹرانسلیشن جو ہے کلیئر اینڈ کٹ ہے کہ ڈرو اس دن سے. کس دن سے؟ روز محشر سے، جس دن میدان سجے گا، میزان لگے گا، حساب کتاب ہوں گے، جس دن سب اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ٹھیک ہے، قیامت کے دن 50,000 سال کے برابر ہوگا، اتنا لمبا کہ اس میں سبھی مخلوقات کو اکٹھا کرنا ہے، میزان لگے گا اور اللہ تعالیٰ حساب کتاب کریں گے.
اور اس دن ڈرو اس دن سے جس دن سب اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اور ہر کسی کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، چاہے اس نے اچھے اعمال کیے ہیں اس کا بھی پورا بدلہ دیا جائے گا، ایک ذرہ برابر، ذرہ کیا، ایک سوئی کی نوک کے برابر بھی کسی کا اچھا عمل ضائع نہیں ہوگا، اور کسی کا برا عمل بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نہیں بھولیں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ کسی پر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا، یعنی کہ ہر ایک کو اس کے اعمال کے مطابق اجر ملے گا، نہ کم نہ زیادہ۔ اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اجر دیں گے نیک اعمال کا، اور برے اعمال وہ جو تم نے کیے ہیں اسی کی سزا بھگتو گے۔ یہ ہے جی ہماری آیت نمبر 281۔ جزاکم اللہ خیرہ۔